مجھے دوستوں سے شکایت نہیں ہے, انہیں کچھ کہانی سناتا رہا ہوں. زمانے کی بے دردیوں پر جہاں میں ایک آنسو کریا بہاتا رہا. نہ سمجھو کہ فرقت میں تنہا جلوں گا, اکیلا انہیں یاد کرتا رہوں گا. انہیں بھی تو میں یاد آتا رہوں گا, گھر ان کے دل میں بناتا رہا. چلا جا رہا ہوں ابھی میں جہاں سے, بتا جا کے راغب تو یہ کارواں سے. اسے گر نہ منزل پہ پہنچا سکا میں, مگر راہ منزل